جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاء. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتبى. فلا الهوى يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطى، تراه لذاك يحث خطى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى يتم ربي. أيا غافرا رجوتك عفوا، ولا لي سوى. ودمع يسيل على مصحف، به يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى. فيا سعد من كان ذا همة، إلى جنة في أعالي السماء. میرے نبی کا خاندان کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا، اللہ نے آدم کی ساری اولاد سے عرب کو چنا، عرب کی ساری اولاد سے مضر کو چنا، مضر کی ساری اولاد سے قریش کو چنا، قریش کی ساری اولاد سے ہاشم کو چنا، اور ہاشم کی ساری اولاد سے اللہ نے مجھے چنا. میں سب سے اعلی خاندان کا ہوں، عالی نسب ہوں. میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں. میں محمد، میں احمد، میں ماہی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں ابو القاسم، میں طاہا، میں یاسین. یہ جو مائیں بیٹھی ہیں ان سے پوچھو. میں ایک مثال دیتا ہوں. محبت ہوتی ہے نا چھوٹا بچہ گود کا، میرا چاند، میرا دلارا،
یہ اس کا بچہ ہے بٹن جتنا یہ نبیل کا اتنا سا ہے تو اس کو کبھی یوں اٹھاتا ہے کبھی یوں اٹھاتا ہے کبھی یوں اٹھاتا ہے کبھی یوں اس کو لوریاں دیتا ہے میرا چاند میرا کالا ٹٹ میرا چاند میرا چاند میرا چاند تو میرے رب کو اپنے حبیب سے محبت ہے تو صرف محمد نہیں کہتا چونکہ محمد کہنے سے محبت کا فلو نکلتا نہیں تو اللہ نے اپنی محبت کے فلو کو نکالا میرا محمد میرا احمد میرا ماہی میرا حاشر میرا عاقب میرا فاتح میرا قاسم میرا ابو القاسم میرا طاہا میرا یاسین یہ اللہ نے اپنے حبیب کے نام اور پھر قرآن میں جاؤ شاہد مبشر نذیر داعی اللہ سراج منیر رؤوف رحیم عزیز حریص مزمل مدثر یہ اللہ کا اللہ نے پورے قرآن میں سارے نبیوں کا نام لیا یا عیسیٰ یا موسیٰ یا یحییٰ یا ابراہیم یا نوح نام لے کر پکارا لیکن اپنے حبیب کو ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا بلکہ لقب سے پکارا یا ایہا النبی یا ایہا الرسول یا ایہا المزمل یا ایہا المدثر میرے رب نے اپنے حبیب کو ساری نسلوں